अस्पताल में चेकअप करवाएं, रिपोर्ट जारी कर दें। ठीक है। अच्छा, इमरान खान का आखिरी पैगाम क्या है आबुशा बीबी के जरिए, अपनी बेटी और भाभी के जरिए? तीसरा पॉइंट कि मुझे डील नहीं चाहिए राना सनाउल्लाह वाली, मुझे डील नहीं चाहिए, मेरी फर्स्ट एंड लास्ट प्रायोरिटी है डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर फैसल सुल्तान। इमरान खान की फैमिली को मिलवाया जाए, नहीं मिलवाया गया। इमरान खान के जाती डॉक्टरों को मिलवाया जाए, नहीं मिलवाया गया। उसके बाद उस अगला स्टेप, तो अगर हुकूमत की नीयत साफ थी और अगर हुकूमत ने कोई जुल्म नहीं किया था तो ये एक रूटीन का मामला था। आंखें खराब हो सकती हैं, कोई हर्ज नहीं है। आपने मुजरमाना गफलत बरत ली, आप लेके आए, सवेरे एक प्रेस रिलीज जारी कर देते, नहीं की। उसके बाद अगला स्टेप क्या था? इमरान खान की फैमिली को मिलवाया जाए। अल्लामा नासिर अब्बास इररेलेवेंट आदमी है, बैरिस्टर गौर इररेलेवेंट आदमी है, बरकी कजन इररेलेवेंट आदमी है। रेलिवेंट कौन है? मिलाया गया। और फिर उसके बाद क्या किया गया? एक और रिपोर्ट आ गई, और एक रिपोर्ट क्या आई? वो रिपोर्ट किसकी थी? नदीम कुरैशी, प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कुरैशी और प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ, जिसमें मेडिकल साइंस में एक मोजज़ा हुआ। इंजेक्शंस का साइड इफेक्ट ये भी होता है कि बंदे की मुकम्मल नजर जा सकती है, लेकिन इमरान खान की खुशनसीबी है कि एक आंख में है। मोहसिन नकवी साहब ने जो कुछ बताया वो झूठ, आजम नजीर तारिक साहब ने जो कुछ बताया झूठ, हुकूमत जो कुछ बोल रही है वो सारा झूठ, और दोनों मेडिकल रिपोर्टें और ये सारा अब क्या था जो इस राई को पहाड़ बना दिया? क्या उसके बाद कतरे दे दिए गए, कतरे डालते रहे, कोई पता नहीं बाहर। फिर उसके बाद जब उन्होंने कहा मुझे नजर नहीं आ रहा, इंजेक्शन लगाया, वापस ले गए। हुकूमत ने कोई खबर लीक नहीं होने दी। उसके बाद अता तारड़ साहब आए एक 3 पीस सूट पहन के और राहदारी में खड़े हुए, उन्होंने कहा हाँ हुआ था भाई, ऐसा हुआ था, क्यों शोर बचा रहे? तो अगर हुकूमत की नीयत साफ थी, ऑन करेगा। उसकी वजह यह है कि हुकूमत ने पहले स्टेप पे जुल्म किया, नाइंसाफी की, मुजरमाना गफलत बरती इमरान खान के साथ। वजह इसके 4-5 स्टेप्स हैं। पहली बात कि आप मुझे बताएं कि इमरान खान की कोई आंखें ख़राब थी, इमरान खान ने शिकायत की, इमरान खान ने वो कहा कि मुझे आंखों में दर्द है, आंखें सूज गई हैं, पानी बहता है, तो रूटीन का एक चेकअप हुआ, कोई पता नहीं बाहर। फिर उसके बाद कतरे दे दिए गए, कतरे डालते रहे, कोई पता नहीं बाहर। फिर उसके बाद जब उन्होंने कहा मुझे नज़र नहीं आ रहा, तो फिर प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ आए पिम्स के, अपनी टीम के साथ चेकअप किया, उनको लाया पिम्स अस्पताल, इंजेक्शन लगाया, वापस ले गए। हुकूमत ने कोई खबर लीक नहीं होने दी। और फिर हम असदुल्ला खान जो हमारे एंकर हैं या बाकी मीडिया वाले, उन्होंने खबर लीक की, तो फिर उसके बाद प्रेशर पड़ा। और फिर उसके बाद अता तारड़ साहब आए एक 3 पीस सूट पहन के और राहदारी में खड़े हुए, और उन्होंने कहा हाँ हुआ था भाई, ऐसा हुआ था, क्यों शोर बचा रहे? तो अगर हुकूमत की नीयत साफ थी और अगर हुकूमत ने कोई जुल्म नहीं किया था तो ये एक रूटीन का मामला था। आंखें खराब हो सकती हैं, कोई हर्ज नहीं है। आपने मुजरमाना गफलत बरत ली, आप लेके आए, सवेरे एक प्रेस रिलीज जारी कर देते, नहीं की। उसके बाद अगला स्टेप क्या था? इमरान खान की फैमिली को मिलवाया जाए, नहीं मिलवाया गया। इमरान खान के जाती डॉक्टरों को मिलवाया जाए, नहीं मिलवाया गया। उसके बाद अगला स्टेप क्या था कि भला और सुप्रीम कोर्ट का कि उन्होंने सलमान सफदर साहब को अदालती मुआवन बनाकर भेजा। सलमान सफदर रिपोर्ट आई 7 सफाती 22 नुकाती, और उसमें पता चला कि इमरान खान की तो एक आंख की बिनाई ही 15% रह गई। और अच्छा, ये खबर किसने दी? प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ और उनकी टीम ने। इमरान खान तो कोई डॉक्टर नहीं थे ना, तो इमरान खान को किसने बताया कि आपको सेंट्रल रेटिनल वेन ऑक्लूजन है? आपको उनको किसने बताया कि आपका ब्लड प्रेशर, आंख का प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल लेवल ज्यादा, खून गाढ़ा हो गया, ब्लॉकेज हो गई? ये किसने बताया? उन्होंने। उसके बाद अगला स्टेप ये आया कि जब वो रिपोर्ट आई तो पहली फुर्सत में पहला काम क्या करना चाहिए था हुकूमत को कि इमरान खान की अल्लामा नासिर अब्बास इररेलेवेंट आदमी है, बैरिस्टर गौर इररेलेवेंट आदमी है, बरकी कजन इररेलेवेंट आदमी है। रेलिवेंट कौन है? नवाज शरीफ साहब के साथ मरियम नवाज, शहबाज शरीफ रेलिवेंट थे, जो 3 अस्पताल, 3 मेडिकल रिपोर्टें, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची के डॉक्टर एक छत तले, और यास्मीन राशिद रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताती थी कि आज रात किस तरह गुजरी नवाज शरीफ साहब। डॉक्टर अदनान ट्वीट किया करते थे कि मैं मिला, ये हुआ, ये हुआ। तो उनको ना उनकी फैमिली को मिलाया गया, ना उनके जाती डॉक्टरों को मिलाया गया। और फिर उसके बाद क्या किया गया? एक और रिपोर्ट आ गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवाम को 3 वक्त की रोटी नहीं मिल रही और हमारी चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहिबा ने 11 अरब रुपए का जहाज खरीद लिया है। एक तरफ इमरान खान की आंख का ये इलाज नहीं करा रहे, हुकूमत मुसलसल हरदर्मी पे कायम है, और ना इमरान खान के डॉक्टरों को इनसे मिलने दिया जा रहा है और ना ही इनकी फैमिली को मिलने दिया जा रहा है। ऐसा हुकूमत क्यों कर रही है? हुकूमत किस बात से खौफजदा है
عمران خان سے کیوں نہیں ملاقات کرائی جا رہی؟ ارشاد بھٹی نے آج اندر کی خبریں بریک کر دی اور مریم نواز نے جو 11 ارب روپے کا جہاز خریدا اس کی حقیقت بھی بتا دی۔ آئیں پہلے ارشاد بھٹی کی گرما گرم گفتگو سنتے ہیں، پھر اس پر تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ اور ایک رپورٹ کیا آئی، وہ رپورٹ کس کی تھی؟ ندیم قریشی، پروفیسر ڈاکٹر ندیم قریشی اور پروفیسر ڈاکٹر عارف، جس میں میڈیکل سائنس میں ایک معجزہ ہوا۔ معجزہ یہ ہوا کہ میں نے کوئی 7 جو ریٹینل اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں آنکھوں کے، ان سے بات کی۔ میں نے کہا اس میں کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس میں یہ کبھی نہیں ہوتا کہ پہلے انجیکشن کے بعد، انجیکشنز کا سائیڈ افیکٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ بندے کی مکمل نظر جا سکتی ہے، تو لہٰذا یہ کبھی نہیں ہوتا کہ آنکھ امپروو ہو گئی۔ جو پروفیسر ڈاکٹر اعظم نذیر تارڑ ہیں جو ریٹینل اسپیشلسٹ ہیں، انہوں نے 70% کہا ہے، تو 70 وہ تو وزیر قانون ہے۔ اچھا نہیں میں سمجھا وہ شیخ پورہ بار میں انہوں نے 70% کہا تھا۔ تو یہ میڈیکل سائنس کا جو معجزہ ہوا، ٹھیک ہے، یہ بھی جھوٹ، محسن لکھوی صاحب نے جو کچھ بتایا وہ جھوٹ، اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جو کچھ بتایا جھوٹ، حکومت جو کچھ بول رہی وہ سارا جھوٹ، اور دونوں میڈیکل رپورٹیں، اور یہ سارا اب کیا تھا جو اس رائی کو پہاڑ بنا دیا؟ کیا وجہ کیا تھی؟ سمپل اینڈ سادہ وجہ ہے کہ یار جو عمران خان کا سیاسی قانونی حق ہے کہ آپ ان کی بہنوں کو بلائیں، اس حق کو روکنے کی اور ڈاکٹروں کو بلائیں اور ایک ہسپتال میں چیک اپ کروائیں، رپورٹ جاری کر دیں۔ ٹھیک ہے، اچھا عمران خان کا آخری پیغام کیا ہے ابوشا بی بی کے ذریعے اپنی بیٹی اور بھابھی کے ذریعے؟ کہ میں اپنی آنکھ کو لے کر شدید تشویش اور تکلیف میں مبتلا ہوں۔ نہیں ٹھیک، دوسرا پوائنٹ ان کا، دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ میرا جو ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے میں اس سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوں۔ تیسرا پوائنٹ کہ مجھے ڈیل نہیں چاہیے رانا ثناء اللہ والی، مجھے ڈیل نہیں چاہیے، میری فرسٹ اینڈ لاسٹ پرائورٹی ہے ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان۔ اور آخری عمران خان کا جو اس سے موسٹ الارمنگ ہے وہ یہ ہے کہ جو میرے ٹیسٹ ہوئے ہیں ان کے ریزلٹس بھی مجھ سے شیئر نہیں کیے گئے۔ تو یہ حکومت جھوٹ بول رہی ہے، اور یہ حکومت کی مہربانیوں سے یہ مسئلہ اتنا بڑا ہے، حالانکہ یہ ہونا نہیں چاہیے۔ کہ آلموسٹ آدھی آبادی پاکستان کی ایسی ہے کہ جو رمضان میں بھی اگر حکومت کی طرف سے یہ پیکج نہ ملے تو ان کے لیے سحری اور افطاری کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ایسے ماحول کے اندر 10 ارب کے جہاز خریدے جا رہے ہیں، کمپلیٹ آپ کو وہ لیک آف ڈسکنیکٹ نہیں آپ کو نظر آتا؟ جب سے ان دو خاندانوں کے ہتھے چڑھا ہے یہ ملک، میں تو اکثر کہہ رہا ہوں کہ جب تک ان دو خاندانوں کے یہ ملک ہتھے ہے یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ ہمارا سب سے بڑے جو مسائل ہیں وہ ہاؤس آف شریف ہیں اور ہاؤس آف بھٹوز ہیں۔ اگر ہماری زندگیوں میں تو یہ انہوں نے نہیں کوئی بدلنا، نہ کوئی ادھر ادھر ہونا ہے، ابھی تو اگلی ان کو گدی نشینیاں مل رہی ہیں۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، یہ ہٹیں گے تو مسئلے باقی حل ہوں گے۔ سارے مسائل کی وجہ یہ ہے، یہ وہ ملک تھا جس نے جاپان کی مدد کی تھی، جس نے جرمنی کو قرضہ دیا تھا، جس نے چین اور امریکہ کی صلح کرائی تھی، جس کی زکوٰۃ ایک خلیجی ملک میں جایا کرتی تھی۔ یہ وہ ملک ہے جس میں اب ہمیں ایک طرف کہتے ہیں کہ اڑان پاکستان بھر چکا ہے، ترقی اور خوشحالی کے رستے پہ آ گئے ہیں، اور ابھی آپ نے بتایا کہ خیر سے 36ویں دورے پہ نکل چکے ہیں شہباز شریف صاحب، یا ہو کے آ گئے ہیں۔ اور دوسری طرف نواز شریف صاحب کی ولی عہد، مسلم لیگ کی ولی عہد اور مسلم لیگ کی اگلی وزارت عظمیٰ کی امیدوار، اور میری بیرون ملک یا اندرون ملک کوئی جائیداد نہیں، میں فرائی پین سے کپڑے استری کیا کرتی تھی ڈیتھ سیل میں، اور میرے اور آپ کے اربوں روپے اپنی ذاتی تشہیر پر خرچنے والی مریم نواز صاحبہ، اور ایک دن نوکری نہیں کی، ایک دن کاروبار نہیں کیا، اور ارب پتی ہو جانے والی مریم نواز صاحبہ ایئر فورس کے چارٹرڈ جہاز میں اپنی آل اولاد، اپنی نوکرانیوں کو، اپنے چہتوں کو، اپنے لاڈلوں کو جاپان، برازیل، تھائی لینڈ اور سوئٹزرلینڈ پھرانے والی 11 ارب روپے کا جہاز لے لیا، 11 ارب کا، 10 ارب یا 11 ارب کا۔ اب کہہ رہے ہیں کہ بڑا مزے کا پوائنٹ ہے کہ ہم تو یہ پنجاب لانچ کر رہے ہیں۔ چاچا جانی کیا کہہ رہے ہیں؟ 6 ارب کے 10 ارب کی پی آئی اے بیچی، تو کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کوئی کاروبار حکومت کے کرنے کے ہیں؟ 45 حکومتی ادارے جو خسارے میں، ان کا پتہ ہے 823 ارب کا خسارہ ہے، اور 300% خسارہ بڑھا ہے۔ تو چاچا جانی اوپر سے ادارے ہٹا رہے ہیں، یہ پنجاب لانچ کر رہی ہے۔ اور پھر دوسرا بڑا مزے کا پروگرام ہے، تعلیم پرائیویٹائز کر دو، یہ حکومت کا کام نہیں ہے۔ صحت پرائیویٹائز کر دو، یہ حکومت کا کام نہیں ہے۔ جہاز ہم چلائیں گے۔ ناظرین، آپ نے ارشاد بھٹی کی مکمل گفتگو سنی۔ ارشاد بھٹی نے بالکل ٹھیک کہا کہ میں یہ مکمل طور پر جانتا ہوں، میں نے بہت سے آئی اسپیشلسٹ سے بھی رابطہ کیا ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ عمران خان کو ایک انجیکشن لگنے کے بعد ان کی آنکھ مکمل طور پر ٹھیک ہو گئی ہے، مگر ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ میری بہت سے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا کہ ایسا ممکن ہی نہیں، عطا تارڑ جھوٹ بول رہا ہے،
محسن نقوی بھی جھوٹ بول رہا ہے اور حکومت مکمل طور پر عوام سے جھوٹ بول رہی ہے۔ ناظرین، آپ ارشاد بھٹی کے آج کی اس گفتگو کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ اپنی رائے سے میں ضرور آگاہ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔